वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात आसिम सलीम बाजवा ने कराची में डट कर मुकाबला करने वाले पुलिस एहलकारों को खिराज तहसीन पेश किया है। उनका कहना है कि पुलिस एहलकारों के जवाब ने हमें हिम्मत और हौसला दिया है कि हमारी पहली दिफाई फोर्स में ख़तरों का मुकाबला करने की सलाहियत मौजूद है। शाबाश पाकिस्तानियों, शहीदों को सलाम हो, हमले में ज़ख्मी होने वालों के लिए दुआ गो हूँ। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात आसिम सलीम बाजवा ने ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने कराची में डट कर मुकाबला करने वाले पुलिस एहलकारों को खिराज तहसीन पेश किया है। अपने ट्वीट में वो कहते हैं कि पुलिस एहलकारों के जवाब ने हमें हिम्मत और हौसला दिया है कि हमारी पहली दिफाई फोर्स में ख़तरों का मुकाबला करने की सलाहियत मौजूद है। और ईरान ने कराची स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत की है। ईरानी सफ़ीर सैयद मोहम्मद अली हुसैनी का कहना है कि पाकिस्तान की बहादुर फ़ौज ने दहशतगर्दों को हर लिहाज से शिकस्त फाश दी। शिकस्त खोर्दा दहशतगर्द फ़र्जी कुव्वत के लिए दोबारा नए अहदाफ का सहारा ले रहे हैं। ईरान स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत करता है। उम्मीद है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों की बाकियात से जल्द निजात हासिल कर लेगा। ईरान ने भी कराची स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत की है। इस बारे में ईरानी सफ़ीर सैयद मोहम्मद अली हुसैनी का कहना है कि पाकिस्तान की बहादुर फ़ौज ने दहशतगर्दों को हर लिहाज से शिकस्त फाश दी है। भारत पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले में नाकामी के बाद बौखलाहट में जाली फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। ज़राए के मुताबिक भारतीय खुफिया एजेंसीज ने जम्मू कश्मीर, बिहार और नई दिल्ली में थ्रेट वार्निंग जारी कर दी है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान की तरफ से 25 दहशतगर्दों की दरअंदाजी के जरिए दहशतगर्दी के हमले का खतरा है। ऐसी वार्निंग्स जाली फ्लैग ऑपरेशन की मनसूबाबंदी का हिस्सा होती हैं। भारत की जानिब से ऐसी किसी कार्रवाई के बाद ये वजह बताई जाएगी कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दहशतगर्दों के हमले के बाद पाकिस्तान दहशतगर्दों को भारत भेजकर इंतकाम लेने की कोशिश कर रहा है। भारतीय हुकूमत चीन से मुंह की खाने के बाद बौखलाहट का भी शिकार है। भारत पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले में नाकामी के बाद बौखलाहट में जाली फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है और इस सिलसिले में उसने थ्रेट वार्निंग्स भी जारी की हैं। चीन के हाथों चित्रोल के बाद भारत का मज़ाहिका खेज रद्द-ए-अमल सामने आ गया। बुज़दिल भारतीय अफवाज सरहद पर चीन को मौसर जवाब न दे सकी तो मोदी सरकार ने अपनी इज्जत बचाने के लिए भारत में 59 चीनी मोबाइल एप्लीकेशंस पर पाबंदी लगा दी। मोबाइल एप्लीकेशंस में टिकटॉक, वीचैट और यूसी ब्राउजर्स शामिल हैं। उधर कश्मीरी रहनुमा महबूबा मुफ्ती ने भारतीय रद्द-ए-अमल को तंज का निशाना बना दिया। कहा, मोदी सरकार ने क्या घुस के मारा है। टिकटॉक के बगैर अब चीनी फौज गुलवान वादी छोड़ने पर मजबूर हो जाएगी। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, चीन के हाथों चित्रोल के बाद भारत का मज़ाहिका खेज रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। बुज़दिल भारतीय अफवाज सरहद पर चीन को मौसर जवाब ना दे सकी तो मोदी सरकार ने अपनी इज्जत बचाने के लिए भारत में 59 चीनी मोबाइल एप्लीकेशंस पर पाबंदी लगा दी। मारूफ ताजिर रहनुमा अकील करीम ढेरी ने स्टॉक एक्सचेंज पर हमला नाकाम बनाने वाले सिक्योरिटी एहलकारों के लिए नकद इनाम का ऐलान कर दिया। हमला नाकाम बनाने वाले शोहदा को 25 लाख फीकस दिए जाएंगे, जबकि हमले में जख्मी होने वालों की भी माली मदद की जाएगी। अली खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मजीद जान लेते हैं। अली, बताएगा क्या कहना है अकील करीम ढेडी का? जी बिल्कुल, मारूफ ताजिर रहनुमा अकील करीम ढेडी ने ऐलान किया है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला करने वाले दहशतगर्दों के खिलाफ सामने खड़े होने वाले सिक्योरिटी एहलकार और गार्ड्स के लिए फीकस 25 लाख रुपए का इनाम का ऐलान किया गया है, जिसकी जो स्टॉक एक्सचेंज और इंतजामिया मिलकर जमा करके इन एहलकारों को जो है वो पहुंचाएंगी। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी यकीन दहानी कराई है कि अगले 48 घंटे में ये रकम उनको मुंतकिल कर दी जाएगी। ठीक है अली खान, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। सिंध हुकूमत ने विफाक के टैक्स जमा करने से इनकार कर दिया। सिंध असम्बली में खिताब करते हुए वज़ीर आला मुराद अली शाह ने वज़ीर एक्साइज को विफाक के टैक्स जमा करने से रोक दिया है। सिंध हुकूमत ने विफाक के टैक्स जमा करने से इनकार कर दिया। सिंध असम्बली में खिताब करते हुए मुराद अली शाह ने वज़ीर एक्साइज को विफाक के टैक्स जमा करने से भी रोक दिया। हम फेडरल गवर्नमेंट के लिए एडवांस इनकम टैक्स कलेक्ट करते हैं। आज मैंने एक्साइज मिनिस्टर से कहा है कि इसको वापस करें और हमें नहीं कलेक्ट करना इनके बिहाफ पे, इसलिए कि बगैर हमारी कंसेंट के एक इनकम टैक्स लॉ में लगा दिया। खैर वो अलग डिस्कशन, उस पर मैं नहीं जाता। फरवरी के अंदर हमने खत लिख दिया था फेडरल एफपीआर को, और उसकी वजह ये थी कि आज से कोई 3 साल पहले इन्होंने कुछ 7 अरब रुपए हमारे काट दिए थे
کہ جی آپ نے ہمارے صحیح ٹیکس وصول نہیں کیا، جو کہ بالکل غلط تھا. اور اس پہ کئی بار میں CCI میں ہر فورم پہ کہہ چکا ہوں، پچھلی جو پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی اس میں بھی کہہ چکا ہوں، یہاں پہ بھی جب سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے ہر میٹنگ میں کہا ہے، لیکن اس کا کوئی تدارک نہیں ہوا. تو فیبروری کے اندر ہم نے ان کو نوٹس دے دیا تھا کہ بھائی ہم یہ ٹیکس کلیکٹ نہیں کر سکیں گے اگر آپ ہمارے جو اریئرز ہیں، جو آپ نے ہماری ایڈ سورس کاٹ لیے، واپس کر دیں. جب کوئی جواب نہیں آیا تو انسٹیٹ کے بغیر بتائے انہیں کر دیا جائے. آج ایک ان کو خط بھی لکھ دیا گیا ہے، پچھلی کیبنٹ میٹنگ میں اس کا پھر ذکر ہوا تھا اور بات یہ کہی گئی تھی کہ ہمیں کوئی جواب نہیں آیا. تو اس سے اور چیز کا تعلق نہیں، اگر یہ کچھ اور ماجرائی یا کچھ نہ بھی ہوتی نا تو یہ سٹیپ ہم لیتے. پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ نے فائنانس بل کے ذریعے قانون سازی پر سوال اٹھا دیے. کہا فائنانس بل کے ذریعے دیگر اداروں کو FPR کو ڈیٹا فراہم کرنے کا پابند بنانا مناسب نہیں. پاکستانی اور اوورسیز پاکستانیوں کا ڈیٹا حاصل کرنا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. یہ قانون سازی آئین کے آرٹیکل 14 کی بھی خلاف ورزی ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں، آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ نے فائنانس بل کے ذریعے قانون سازی پر سوال اٹھا دیا ہے. نہ صرف فائنانس بل میں انکم ٹیکس میں بھی امینڈمنٹس ہیں، سیلز ٹیکس میں بھی امینڈمنٹس ہیں، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی میں بھی امینڈمنٹس ہیں، اور اس میں FPR کو اختیارات دیے گئے ہیں یا گورنمنٹ کو اختیارات دیے گئے ہیں کہ آپ کا ریئل ٹائم ڈیٹا ایک سٹیزن کا اور اس کے بارے میں ہر چیز، اگر وہ اوورسیز ہے تو اوورسیز کارڈ کا ڈیٹا، پاکستانی ہے تو CNIC کا ڈیٹا، اس کی پراپرٹی کا ڈیٹا، اس کے اٹھنے بیٹھنے کا ڈیٹا، وہ کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، ہر ٹرانزیکشن کا ڈیٹا نہ صرف خود FPR لے سکتی ہے، کوآرڈینیٹ کر سکتی ہے، بلکہ تھرڈ پارٹی کو بھی دے سکتی ہے. یہ بہت تشویشناک ہے اور اس میں یہ آرٹیکل 14 کے خلاف ہے جو پرائیویسی کا پروویژن. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے حکومت میں بیٹھے لوگوں نے سیاست کو سازشوں اور الزامات کا کھیل بنا دیا. حکمران عدم برداشت اور غصہ اور نفرت کے کلچر کو فروغ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ گڈ گورننس میں بہتری لانے کے دعوے داروں نے عوام کے دکھوں میں اضافہ کر دیا. غیر سیاسی اور غیر منتخب لوگوں نے حکومت کو یرغمال بنا رکھا ہے. PTI نے اپنا منشور اور عوام سے کیے گئے تمام وعدے بلا دیے. 2 سال کے بعد بھی حکومت کی کوئی سمت ہے اور نہ ہی کوئی منزل ہے. تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پنو عاقل میں لڑکے کو لڑکی سے ملنے کے لیے آنا مہنگا پڑ گیا. ہاسپٹل میں ملنے آنے والا برقع پوش نوجوان لوگوں اور ہاسپٹل عملے کے ہتھے چڑھ گیا. مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہاسپٹل پنو عاقل میں لڑکے کو لڑکی سے ملنے کے لیے آنا مہنگا پڑ گیا. ہاسپٹل میں ملنے آنے والا برقع پوش نوجوان لوگوں اور ہاسپٹل عملے کے ہتھے چڑھ گیا. متحدہ عرب امارات میں مساجد اور تمام عبادت گاہیں 1 جولائی سے کھولنے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. جمعے کی نماز کے بارے میں ابھی حکم جاری نہیں کیا گیا. مساجد اور عبادت گاہوں کو 30% گنجائش کے ساتھ کھولا جائے گا. پارکس، شاپنگ مالز اور انڈسٹریل ایریاز کی مساجد بند رہیں گی. متحدہ عرب امارات میں مساجد اور تمام عبادت گاہیں 1 جولائی سے کھولنے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے، جبکہ جمعے کی نماز کے بارے میں ابھی حکم جاری نہیں کیا گیا. مساجد اور عبادت گاہوں کو 30% گنجائش کے ساتھ کھولا جائے گا، جبکہ پارکس، شاپنگ مالز اور انڈسٹریل ایریاز کی مساجد بند رہیں گی. پاکستان میں پائلٹس کے جعلی لائسنس کے معاملے کے بعد ویتنام سمیت متعدد ممالک نے پاکستانی پائلٹس کو گراؤنڈ کرنا شروع کر دیا. ویتنام میں 27 پاکستانی پائلٹس گراؤنڈ کر دیے گئے، جس میں 12 پائلٹس ڈیوٹی پر تھے، جبکہ دیگر 15 پائلٹس کسی وجہ سے فعال نہیں تھے. ویتنام کی سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق وہ پاکستانی حکام سے رابطے میں ہیں. دوسری جانب قطر اور عمان میں بھی پاکستانی پائلٹس اور انجینئرز کی فہرستیں تیار کی جا رہی ہیں. پاکستان میں پائلٹس کے جعلی لائسنس کے معاملے کے بعد ویتنام سمیت متعدد ممالک نے پاکستانی پائلٹس کو گراؤنڈ کرنا شروع کر دیا ہے. ویتنام میں 27 پاکستانی پائلٹس کو گراؤنڈ کیا جا چکا ہے. اور PIA میں بڑے پیمانے پر ٹکٹس کی مبینہ طور پر خرد برد کا انکشاف ہوا ہے. PIA سیکیورٹی اینڈ ویجیلنس ٹیم نے سیالکوٹ سیلز آفس کارروائی میں فراڈ پکڑ لیا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. PIA میں بڑے پیمانے پر ٹکٹس کی مبینہ طور پر خرد برد کا انکشاف ہوا ہے. عثمان جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان بتائے گا مزید کیا کیا انکشافات ہوئے؟
عثمان آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو بتائے گا اس حوالے سے. عثمان سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتا رہے ہیں پی آئی اے میں بڑے پیمانے پر ٹکٹس کی مبینہ طور پر خرد برد کا انکشاف ہوا ہے. پی آئی اے سیکیورٹی اینڈ ویجیلنس ٹیم نے سیالکوٹ سیلز آفس کارروائی میں فراڈ پکڑ لیا ہے. پی آئی اے میں بڑے پیمانے پر ٹکٹس کی مبینہ طور پر خرد برد کی گئی ہے اور اس سلسلے میں سیکیورٹی اینڈ ویجیلنس ٹیم نے کارروائی کی ہے سیالکوٹ سیلز آفس میں. عثمان جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جان لیتے ہیں. عثمان بتائیے گا اس کارروائی میں کیا سامنے آیا ہے؟ عثمان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ کارروائی کی گئی ہے سیالکوٹ سیلز آفس میں جہاں پر خرد برد کا انکشاف ہوا ہے. ایران نے جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے خلاف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. ایران نے صدر ٹرمپ کی گرفتاری میں مدد کے لیے انٹرپول سے مدد بھی مانگ لی ہے. ایرانی حکام نے جنرل سلیمانی کے قتل میں ملوث 36 افراد کی نشاندہی کی ہے. انٹرپول نے ایران کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے. ایران نے جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے خلاف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. ایران نے صدر ٹرمپ کی گرفتاری میں مدد کے لیے انٹرپول سے مدد بھی مانگ لی. اس بلیٹن سے